بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ ظہیر اور آپ دیکھ رہے ہو ٹیکنیکل ظہیر۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا جیز سمپل بالکل فری میں انٹرنیٹ۔ تو دوستو، اگر آپ کے پاس جیز موبائلنگ کی سم ہے اور آپ 2019 میں بالکل فری میں سب کچھ چلانا چاہتے ہو، مطلب سب کچھ فری فری انٹرنیٹ چلانا چاہتے ہو، تو آپ نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے، کیونکہ اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا 100% ورکنگ ٹرک، جو مطلب جیز موبائلنگ سم پہ ورکنگ ہے وہ ٹرک بتانے کی کوشش کروں گا۔ سو دوستو، پلیز اس ویڈیو پر ایک لائک کر دیں یار۔ اگر آپ اس ویڈیو پر ایک لائک کرو گے تو یہ ویڈیو وائرل ہو سکتی ہے اور آپ کا ایک پیسے کا نقصان نہیں ہوتا ہے۔ تو پلیز دوستو، اس ویڈیو پر ایک لائک کر دیں اور میرا چینل ٹیکنیکل ظہیر کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ تو دوستو، چلتے ہیں ٹرک کی طرف۔ تو دوستو، اس ٹرک کو، یہ جو میں بتا رہا ہوں، فری انٹرنیٹ، سب کچھ، براؤزنگ، گوگل، یوٹیوب، سب کچھ آپ اس میں چلا سکتے ہو۔ تو دوستو، اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس کچھ نہ کچھ ایم بی ضرور ہونی چاہیے، کیونکہ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ پلیز آپ اس پر 20 یا 30 روپے خرچ کریں، ویسٹ کریں۔ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ ایک دن کا پیکج لگا لیں، اس کے بعد آپ کے مزے ہی مزے ہیں۔ تو پلیز دوستو، ویڈیو کو آخر تک دیکھیں تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں، کیا کہنا ہے میں نے، مطلب فری انٹرنیٹ کے بارے میں میں جو کچھ کہنا چاہتا ہوں، تاکہ آپ کو سب کچھ کلیئر ہو جائے۔ تو پلیز دوستو، ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھیے۔ تو آپ یار جو ہے نا، مطلب اگر آپ کے پاس کچھ ایم بی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہے تو آپ ایک دن کا پیکج لگا لے 20 یا 30 روپے میں، اس کے بعد آپ جیز موبائلنگ سم پر بالکل فری میں انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے، فار ایگزامپل، اگر میں آپ کو سب سے پہلے بتا دوں، ابھی جو ہے میرا ڈیٹا کنیکشن آن ہے، پھر بھی میرا جو ہے کچھ نہیں ہو رہا ہے، ابھی آپ کو بتاؤں گا۔ تو میں ابھی آپ لوگوں کے سامنے یوٹیوب پہ کلک کروں گا اور آپ کو دکھاؤں گا کہ میرا یوٹیوب اوپن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے۔ تو ابھی جو ہے میرا یوٹیوب اوپن نہیں ہوگا، کیونکہ میں ابھی آپ کو ثبوت کے ساتھ یوٹیوب اوپن کر کے دکھاؤں گا کہ آپ، مطلب سب کچھ آپ فری میں چلا سکتے ہو۔ پلیز دوستو، ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھیں، آپ کا فائدہ ہونے والا ہے یار دوستو۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرا جو ہے یوٹیوب نہیں چل رہا ہے، تو ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ انشاءاللہ میرا یوٹیوب بھی چلے گا، براؤزنگ، مطلب آل براؤزنگ چلے گا، گوگل چلے گا، سب کچھ چلے گا، فیس بک، جو مرضی مطلب میں کر سکتا ہوں۔ تو پلیز دوستو، آپ دیکھ سکتے ہو میرا جو ہے یوٹیوب نہیں چل رہا ہے۔ تو دوستو، پلیز ویڈیو کو آخر تک دیکھیے تاکہ آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ تو سب سے پہلے آپ، میرے پاس تو ابھی جو ہے اولڈ اسکائی پی این ہے، لیکن میں آپ کو بتانے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو سب سے پہلے اگر میں آپ لوگوں کے سامنے سنگاپور کی پروگزی کنیکٹ کروں، لگاؤں، تو دیکھو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کنیکٹ ہو گئی ہے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کے سامنے یوٹیوب پہ جاتا ہوں، تو آپ لوگ دیکھیں گے کہ میرا یوٹیوب اوپن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرا یوٹیوب بھی اوپن ہو گیا ہے، اور میرا جو ہے ابھی جو بھی میرا دل کرے، اور اوپر آپ دیکھ سکتے ہو میرا جو ہے سگنل تھوڑے ویک ہے، مطلب سگنل بہت کم ہے، اس وجہ سے تھوڑا سلو ہے، ورنہ میرے پاس بہت سپیڈ آ رہا ہے۔ تو کوئی بات نہیں، پھر بھی اچھا ہے۔ تو دوستو، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرے پاس جو ہے ہو گئی ہے اوپن فیس بک، یوٹیوب آپ لوگوں کے سامنے۔ تو دوستو، اگر آپ بھی بالکل فری میں یوٹیوب یا جو بھی، مطلب گوگل، جو بھی آپ کو چاہیے آپ فری میں چلانا چاہتے ہو، تو آپ نے اس ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک ضرور دیکھنی ہے پلیز دوستو۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ آپ لوگوں کے پاس کچھ نہ کچھ ایم بی آپ لوگوں کے پاس ضرور ہونی چاہیے، مطلب 30 یا 50 ایم بی، یا مطلب اگر آپ کے پاس نہیں ایم بی تو آپ لوگوں نے ٹینشن نہیں لینا ہے، 20 یا 30 روپے کا لوڈ کر کے آپ ایک دن کا پیکج لگا کے آپ اس ٹرک کو ایکٹیویٹ کر دیں جو میں بتانے والا ہوں۔ اسکائی پی این کی ہے، لیکن بہت آسان طریقہ ہے، اگر آپ کے پاس ہے کیبل، مطلب ہیک نہیں ہو رہے تو آپ لوگوں نے ٹینشن نہیں لینا ہے، کیونکہ اگر آپ کے پاس ہیک نہیں ہو رہا ہے تو بھی میں آپ کو ایک ٹرک دوں گا جس سے آپ آسانی کے ساتھ بہت زیادہ ویڈیو، مطلب بہت زیادہ انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہو۔ تو وہ کون سا طریقہ ہے ابھی میں بتانے والا ہوں۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ آپ لوگوں نے پلے اسٹور پہ آنا ہے۔ ابھی میرے پاس کوئی ایم بی نہیں ہے، مطلب یہ میں صرف، تو اس کے لیے آپ کے پاس آپ کے سیم میں ایم بی ضرور ہونی چاہیے۔ میرے پاس تو ابھی کوئی ایم بی نہیں ہے، بس میں صرف اور صرف جو ہے اسکائی پی این کی انٹرنیٹ سے ہی آن لائن ہوں۔ تو آپ لوگوں نے ایک کام کرنا ہے، یہاں اسکائی پی این کو جو اپ ڈیٹ ورژن ہے وہ والا آپ لوگوں نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، جو اپ ڈیٹ والا ورژن ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد میں آپ کو ایک طریقہ بتاؤں گا۔ تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو میرا جو ہے ڈاؤن لوڈ، مطلب اپ ڈیٹ پڑا ہوا ہے، مطلب اولڈ والا ہے میرے پاس، میرے پاس اولڈ والا ہے، اس لیے کیونکہ میرے پاس کوئی پیکج نہیں ہے تاکہ میں اپ ڈیٹ کروں۔ تو کوئی بات نہیں، میرے پاس اولڈ والا بہت اچھا ورک کر رہا ہے، اچھا سپیڈ دے رہا ہے۔
तो सबसे पहले आप लोगों ने करना यह है कि आप लोगों ने स्काई वी पी एन में आना है। स्काई वी पी एन में आने के बाद आप लोगों ने ट्रैफिक जो है इस तरह इंक्रीज़ करना है, मतलब आपने 1 GB या 10 GB या जितने भी GB आप लेना चाहते हो तो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, जैसे कि आप लोगों को स्क्रीन पे शो हो रही है फ्री प्रीमियम ट्रैफिक, डाउनलोड एंड ओपन द ऐप टू गेट 150 MB प्रीमियम ट्रैफिक। तो आप लोग यहाँ से प्रीमियम ट्रैफिक में आप लोग 150 MB हासिल कर सकते हो। लेकिन जी हाँ, मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, जैसे ही आप इस इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो आप लोगों को ये रिडायरेक्ट करेगा प्ले स्टोर से, और प्ले स्टोर से रिडायरेक्ट करने के बाद आप लोगों ने ये एप्लीकेशन जो उसने बताया है कि ये डाउनलोड करो, आप लोगों ने वो बिल्कुल नहीं डाउनलोड करना, क्योंकि यार वो 22 MB का है। तो हम लोगों ने ये वाला नहीं डाउनलोड करना, बल्कि यहाँ पर कुछ भी सर्च करना है। जैसे कि आप लोगों ने कुछ भी सर्च करना है, टेक्स्ट मतलब कुछ भी आप लोग जो है सर्च कीजिए, जिसका मतलब एप्लीकेशन छोटा हो, KB में हो या MB में हो। तो आप लोगों ने वो वाला जो है इंस्टॉल करना है। इसका फ़ायदा ये होगा कि आपके MB आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ही होगा। तो इसी तरह आप जो है बहुत सारे, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप लोगों ने इस तरह एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, जैसे कि ये 1.8 MB का है, तो आपने ये वाला डाउनलोड करना है। ये डाउनलोड करने के बाद आपके स्काई पीएन में 150 MB प्रीमियम ट्रैफिक ऐड हो जाएंगे। तो इस तरह आप जितनी दफ़ा आप स्काई पीएन में आते हो, तो आप लोगों के सामने देखो, हर दफ़ा आप आते हो तो आपके सामने इस तरह का ऐड आएगा। तो आप लोगों ने इसको क्रॉस नहीं करना है, बल्कि इसको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करने के बाद अपने हर दफ़ा आप लोगों ने यहाँ वो वाला नहीं डाउनलोड करना जो वो आप लोगों को बता रहे हैं। तो आप लोगों ने यहाँ अगेन जो भी आपके जहन में जी में कोई भी नाम आता है या कोई भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हो, तो अच्छी बात यह है कि आप कम से कम MB या KB वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करें, ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो जाए और आपके MB भी ज़्यादा वेस्ट ना हो जाए। तो इस तरह आप अनलिमिटेड GB और MB अपने स्काई वीपीएन में इंक्रीज़ कर सकते हो। और दोस्तों, ये जो तरीका मैंने बताया ये 100% वर्किंग है, आप जेज मोबिलिंग सिम पर इससे फ़ायदा उठा सकते हो। तो दोस्तों, सिर्फ जैज़ और मोबिलिंग पर भी नहीं, बल्कि इसको यूफोन और टेलीनार पर भी कर सकते हो। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो पर एक लाइक कर दो, मेरे चैनल टेक्निकल ज़हीर को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके, अल्लाह हाफिज़।